معك يا غوث ميدو جنب يا هماني لبلي لي نام يا هماني ملي جو خوات جمش ميري هاتو قو گود میں ماتم شبیر کیا ہم نے گود میں ماتم شبیر کیا ہے ہم نے نعرہ حیدری میرے مخد پہ چرا خوب کی ضرورت چاہے اے ماتم میں چمکے وہ ستاروں کی طرح ہو گئی لات مرگف کی گرائی میں اور ارمان جو چی مناروں کی طرح واہ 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 پتھر پہ علم دین کا مارا کرنے درکار کے مرد کو پچھارا کس نے اصحابے پیمبر سبھی تھے موجود بولو بولو تیر خیبر کو اکھاڑا بوتا لی کہوں مجھے مستی سے ڈرا لے جا تو فرملا یہ سلانے سمیٹ کر